تشریف لائیں. ہمارے پنجاب ٹیچر یونین کے ماشاء اللہ بڑے عظیم عہدے دار بھائی عبدالقادر خان نیازی صاحب ماشاء اللہ میں اتنا مصروفیت بھی ہے. یہ وہ ہے کہ جو ابتدا سے ہی اہل سنت کو اکٹھا کرنے میں بھی اور عبداللہ معاملات میں بھی سہے سے لے کر جب کہ اہل سنت کے جماعت اہل سنت کے کارکن کے عہدے دار کے اس وقت سے لے کر آؤ تک یہ کارکن بھی ہیں اور یا رسول اللہ کی سلام لگانے والوں کے ساتھ بھی ہیں. اور بے شمار صوفیت کی میں نے گزارش کی ہے, تشریف لائے ہیں. جلدی ہے تو میں بھائی عبدالقادر خان نیازی صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ تشریف لائے, ان کی پروموشن ہوگی.